دسمبر لوٹ آیا ہے، تمہارے لوٹ آنے کی نئی امید جاگی ہے۔ ابھی پچھلے برس تم نے میرے سینے پہ سر رکھ کر حیا سے منہ چھپایا تھا، ابھی پچھلے برس ہی تو دسمبر کے مہینے میں تمہیں باہوں میں تھاما تھا، مگر اپریل آنے تک تمہاری جھیل آنکھوں میں نیا سپنا سمایا تھا۔ میرے چھوٹے سے آنگن میں تمہیں وحشت سی ہوتی تھی، مجھے تم نے بتایا تھا کسی کی قید میں رہنا مجھے اچھا نہیں لگتا، میں ایک آزاد پنچھی ہوں، سنا ہے پھر سے تنہا ہو، دسمبر کے مہینے میں بہت خاموش رہتی ہو، کہ جس کو تم نے چاہا تھا وفا کے نام سے اس کو بہت وحشت سی ہوتی ہے۔ وہ ایک آزاد پنچھی تھا، کسی کی قید میں رہنا اسے اچھا نہیں لگتا، سنا ہے میرے آنگن کی تمہیں اب یاد آتی ہے، سنا ہے تم پشیما ہو۔ چلو پھر ایسا کرتے ہیں، دسمبر کا مہینہ ہے، نیا آغاز کرتے ہیں، تمہیں باہوں میں لے لوں میں، میرے سینے پہ سر رکھ کر حیا سے منہ چھپا لو تم، دسمبر لوٹ آیا ہے، سنو اب لوٹ آؤ تم، خدا را لوٹ آؤ تم۔